बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। कादिर मुतलक ज़िंदा आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरी अनगिनत नेमतों और बरक़ात के लिए जो तूने आसमान पर से मुख्तलिफ लोगों को अनायत कर रखी है, और जिन जिन को तूने जिस तरह की नेमत दी वो अपनी जगह पर इस्तेमाल करते हैं, तो तेरी शुक्रगुजारी करते हैं राइवल डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए और इसके कायद डॉक्टर तकद्दस माब बिशप आज़ाद मॉरिस साहब के लिए, और वो अपनी क़यादत में इस डायसिस के साथ इलाहाक तमाम तर अदारों को जो तेरी मुख्तलिफ तरह से खिदमत को अंजाम दे रखे हैं चला रहे हैं। खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ उन अदारों में से नौजवान में खिदमत के लिए, यूथ के लिए। हम जब हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि हम बहुत कुछ तुझसे सीख सकें कि नौजवानों के लिए जो रूहानी नशोनुमा है वो क्या है और किस कदर ज़रूरी है। और इसी तरह से डेवलपमेंट सेक्टर मुख्तलिफ किस्म के थीमेटिक एरियाज़ हैं जिन पे हम काम करते हैं, उनमें से आज एक नौजवानों के लिए जो है रूहानी तरबियत है, उसके लिए हमारे मसीह में सब बहन भाइयों को सलाम। सबसे पहले शुक्र अदा करता हूँ खुदा का जो आज हमें सही सलामत अपने हिफ्ज़ ईमान में लेके आया। उसके बाद बिशप साहब का, उसके बाद हमारे पादरी साहब और डायसेसन डेवलपमेंट एडवाइज़र शहजाद गिल साहब का, जिनकी काविशों से, कोशिशों से आज का ये सेमिनार कोविड-19 के बाद मुनक़िद हो सका। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्पिरिचुअल ग्रोथ, रूहानी नशोनुमा। बिल्कुल, चाहे वो जिस्मानी नशोनुमा हो चाहे वो रूहानी नशोनुमा हो, हमें बढ़ना है, हमें तरक्की करनी है। और इंसान, वैसे ही कहा जाता है कि इंसान किसी भी हालत में खुश नहीं रहता, वो खूब से खूब तर की तलाश में रहता है। रूहानियत क्या है? जैसे मेरी बहन ने बताया, नशोनुमा के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, उन्होंने बताया जिस्मानी नशोनुमा के लिए। और रूहानी नशोनुमा के लिए रूहानियत है, इसकी बहुत सारी डेफिनेशंस हो सकती हैं, इसके बहुत सारे पहलुओं से आप देख सकते हैं। हर इंसान अपने अंदर रहते हुए वो रूहानी है। हर इंसान की अपनी डेफिनेशन हो सकती है। वो खुदा से कैसे बात करता है, वो खुदा से कैसे कलाम करता है, वो खुदा को कैसे बुलाता है, अब्बा कह के, पिता कह के, आसमानी बाप कह के। मसीही रूहानियत अकायद का एक मजमूआ है। मसीही रूहानियत वैल्यूज़ हैं। मसीही रूहानियत खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। अकायद का मजमूआ, वैल्यूज़, खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका है। सिंपल अल्फाज में खुदा ने जो अहकाम बताए बाइबल मुकद्दस में, उन पर अमल पैरा होकर ज़िंदगी गुजारनी है। हम आज़ाद हैं, एक दायरे में रह के हमें जो खुदा ने कवानीन दिए हैं उन पे चलते हुए हमने ज़िंदगी बसर करनी है। यह है कि जो रूहानियत है वो मदर टेरेसा का मैं छोटा सा जिक्र करूँगा। मदर टेरेसा कहती हैं कि हम उतनी ही रूहानियत जानते हैं जितनी हम अमल में लाते हैं, बाकी सिर्फ अल्फाज हैं। सो कई दफ़ा जब हम थियोलॉजी करते हैं, बहुत तुम्हारे पास नॉलेज होता है, बहुत सारा इल्म होता है, हमारा ये अक्सर गुमान होता है कि जिसके पास बाइबल का, जिसके पास यीशु का बहुत ज़्यादा इल्म है, उसके पास शायद बहुत ज़्यादा रूहानियत है। लेकिन शायद अक्सर ऐसा नहीं होता। मैं अक्सर जब भी इस मौजू पे बात करता हूँ तो मेरा यही एक पॉइंट होता है कि हमारे घरों में जो हमारे वालिदैन हैं, शायद अनपढ़ हैं, पढ़े लिखे भी नहीं हैं, लेकिन वो रूहानियत का गहरा तजर्बा रखते हैं, बहुत गहरा तजर्बा रखते हैं। और खुदा के कलाम को जानना जो है, ये खुदा से और ज़्यादा मोहब्बत करने में हमारी बड़ी रहनुमाई करता है। हम खुदा को अगर जानते हैं
تبھی ہم اس سے اور زیادہ گہرے طور پر محبت رکھ سکتے ہیں. یہ میں نے اپنی زندگی میں ایک بڑی چیز جو ہے وہ محسوس کی ہے. غلطیوں 5واں باب سولہویں آیت سے پڑھتے ہیں. مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو گے، کیونکہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف، اور یہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں، تاکہ جو تم چاہتے ہو وہ نہ کرو. اور اگر تم روح کی ہدایت سے چلتے ہو تو شریعت کے متحد نہیں رہے. اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند. ان کی بابت تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں، جیسا کہ پیشتر جتا چکا ہوں، کہ ایسا کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے. مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری ہے. ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں. اور جو مسیح یسوع کے ہیں انہوں نے جسم کو اس کی رغبتوں اور خواہشوں سمیت صلیب پر کھینچ دیا ہے. یہ جو حوالہ ہے یہ کس کے متعلق ہمیں بیان کر رہا ہے؟ روح کے کام اور جسم کے کام. تو مسیحی زندگی جو پریکٹیکل لائف ہے، جیسے بھی عاقب بھائی نے بھی بتایا، تو یہ جو پریکٹیکل لائف ہے اس میں ہماری جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہے وہ کیسا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ یہ طریقہ جو 22ویں آیت سے ہمیں ملتا ہے کہ ہماری زندگی میں یہ پھل جو ہیں، یہ آؤٹ کم جو ہے یہ آنا چاہیے. تو خدا ان کے کلام سے اگر ہم روشناس ہیں، اگر ہم دعا کرتے ہیں، اس کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، تو بے شک یہ روح القدس ہماری زندگی میں کام کرتا ہے اور ہماری جو عملی زندگی ہے اس میں یہ باتیں ظاہر ہوتی ہیں. تو پالوس کہتا ہے بس تم ایسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح خداوند کا تھا. تو میرا خیال ہے سبھی جانتے ہیں کہ مسیح خداوند کا کیسا مزاج تھا. تو آپ صرف مزاج ویسا رکھیں، خدا کو پسند آئے، آپ کا روحانی رشتہ قائم ہو جاتا ہے. ہمارے یہاں یہ سوچ پائی جاتی ہے، سب پڑھنے والے ہیں، اسٹوڈنٹ ہی مجھے لگ رہا ہے. پرپورشنیٹ آپ سب سمجھتے ہیں کہ پرپورشنیٹ کیا ہوتی ہے چیز. اسپرچول گروتھ کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں، لیکن ہم لوگ ورڈلی گروتھ کے بارے میں زیادہ فکر کرتے ہیں. میں نے پڑھنا کیسے، میں نے کمانا کیسے، کیا کیا چیز میرے پاس ہونی چاہیے، موبائل ہونا چاہیے، لیپ ٹاپ ہونا چاہیے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسپرچول گروتھ جب آپ کی ہوتی ہے تو پرپورشنلی ورڈلی گروتھ جو ہے وہ اس میں خود ہی بڑھ جاتی ہے. بس تم ڈھونڈو اس کی بادشاہی کو تو یہ ساری چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی. تو ہم الٹا راستہ اختیار کرتے ہیں، ہم اس سائڈ سے زور لگانا شروع کرتے ہیں اور وہ کسی کام نہیں آتا. جبکہ ہمیں فارمولا پتہ ہے، میتھ کا آپ کویشچن کرتے ہیں، آپ فارمولا لگاتے ہیں، کویشچن سالو ہو جاتا ہے. وہ فارمولا بھی ہمیں پتہ ہے کہ جب اسپرچول گروتھ کریں گے، اپنی روحانی زندگی کو آگے بڑھائیں گے، تو ہماری جو جسمانی زندگی ہے وہ خود بخود آگے بڑھ جائے گی. اس فارمولے پہ عمل کریں. ٹھیک ہے. اور بینگ اے کرسچن میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی اپنے مذہب سے آپ شرمائیں نہیں. آپ شرمائیں نہیں، مسیح کے نام سے شرمانا نہیں. آپ تو قیمتی لوگ ہیں. ہم اکثر کویشچن کرتے ہیں سب سے جا کے کہ آپ مسیحی کیوں ہیں. آپ مسیحی اس لیے ہیں کہ آپ بیش قیمت خون سے خریدے گئے ہیں. آپ جب وہ قیمت دے کے خریدے گئے ہیں، ایسے نہیں ہے کسی نے کہہ دیا آپ مسیحی ہیں. وہ بچے جو آتے تھے ہمارے ماں باپ مسیحی ہیں، تو ایسا نہیں ہے. آپ خون سے خریدے گئے ہیں، آپ قیمت دے کے خریدے گئے ہیں، اس لیے آپ مسیحی ہیں. تو خدا یسوع مسیح کا مزاج رکھیں، اسپرچول گروتھ میں، روحانی گروتھ میں بڑھتے رہیں، ہر وقت بڑھتے رہیں. دنیاوی فکریں چھوڑ دیں، وہ آپ کو خود ہی پوری ہوتی جائیں گی. آپ ایک دفعہ خداوند کو پسند آ جائیں تو باقی چیزیں آپ کو مل جائیں گی. ٹھیک ہے جی، تھینک یو. ابھی آپ کے پاس ایک فارم ہے، فارم کو ذرا چاہے مجھ سے ہی فل کیجیے گا، لیکن سنسیئرلی اس کو فل کیجیے گا کہ یہ جو فارم جب آپ فل کرتے ہیں اس سے ہمیں ہیلپ ملتی ہے کہ ہم
نیکسٹ پروگرام ہے اس کو کس طرح سے آرگنائز کر سکتے ہیں. سو ہم اسے فیڈ بیک فارم کہتے ہیں. اس کو دیکھیں پڑھیں, اس کے کویشچن ہے, بہت سادہ سی کویشچن ہے, ان کا جواب بھی سادہ سے لکھیں.